नाज़रीन, बानी इंजीनियरिंग रिव्यू नजमुल हसन साहब मरहूम की किताब मेरी दास्तान हयात का ऑनलाइन एडिशन शाया हो गया है। ये किताब आप इंजीनियरिंग रिव्यू की वेबसाइट पे जाके भी पढ़ सकते हैं और वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा जो नंबर अभी आपकी स्क्रीन पे नज़र आएगा व्हाट्सएप नंबर, उसके ऊपर आप पैगाम भेज के, मैसेज भेज के हमसे फ्री ऑफ कॉस्ट ये किताब मंगा सकते हैं, इसकी PDF मंगा सकते हैं। आज इस किताब का एक इक़्तिबास में आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ। तख्लीक़ पाकिस्तान में हमारा हिस्सा, ये स्टोरी है जो नजम साहब मरहूम और उनके बहन भाइयों को पाकिस्तान बनते वक्त जो वाक़यात पेश आए उसके हवाले से। तो पेश खिदमत है तख्लीक़ पाकिस्तान में हमारा हिस्सा। मेरे वालिद साहब मरहूम का नाम सैयद नज़रुल हसन शाह और वालदा का नाम बिस्मिल्ला बेगम था। वालिद मरहूम ने उम्र का बेशतर हिस्सा महकमा शहरी हवाबाजी में गुजारा। अपनी पैदाइश से तख्लीक़ पाकिस्तान तक मैं कभी अपने वालिदैन और कभी नाना के साथ रहता था। वालिद के साथ दिल्ली और कानपुर में क़याम की धुंधली सी झलक अब भी मेरे जहन में मौजूद है। ये गालबन शुरू 1947 की बात रही होगी कि सिवाय अब्बा जान के हमारा सारा घराना नाना जान के पास मशरक़ी पंजाब में एक छोटी सी सिख रियासत फरीदकोट मुंतकिल हो गया। अब्बा जी महकमा शहरी हवाबाजी में सरकारी मुलाजमत की वजह से दिल्ली में ही रुके रहे थे। कुछ अरसे बाद इनको कराची एयरपोर्ट पर तैनात कर दिया गया था। फरीदकोट आ जाने की वजह गालबन ये ख्याल रहा होगा कि पंजाब की तकसीम के वक्त ज़िला जालंधर, फिरोजपुर और पठानकोट पाकिस्तान को मिलेंगे, इसलिए यहाँ मुसलमान महफूज होंगे, मगर अफसोस ऐसा ना हुआ। आजकल 14 अगस्त के मौके पर टीवी और अखबारात में हिजरत के वक्त के काफ़िलों की तस्वीर देखकर मुझे ऐसा महसूस होता है कि जैसे यही वो काफ़िला है जिसमें हम सब बहन भाई और मेरी अम्मी, नाना, नानी और 3 खालाएँ पाकिस्तान आ रहे थे। मक्तसर के मुकाम पर हमारे काफ़िले पर दोपहर के वक्त सिखों ने हमला किया। मैंने देखा कि मेरी अम्मी की गर्दन गुद्दी से कटकर लटक गई है और वो ज़मीन पर बैठ गई है। मेरी बड़ी बहन नसीम को एक सिख अपने साथ ले गया। मेरे 2 साल छोटे भाई बिलाल को एक सिख ये कहते हुए उठाकर ले गया कि इसके खतने नहीं हुए और इसको मैं अपना बेटा बना लूँगा। मेरे और ज़िया के सर पर तलवार का वार कब और कैसे हुआ याद नहीं। घर के बाकी अफराद यानी नाना, नानी और 3 जवान खालाओं का भी मुझे कुछ याद नहीं कि वो लोग कहाँ गए और किधर गायब हो गए। शाम होने वाली थी, सड़क पर लाशें ही लाशें पड़ी थीं। लोगों का सामान लुट चुका था। बैलगाड़ियों को सिख हाँक कर ले गए थे। अब जो मैंने देखा तो हमारे घराने के सारे अफराद में से मैं, मेरी छोटी बहन नईम, छोटा भाई ज़िया और नौमौलूद तनवीर ही हमले के मुकाम पर रह गए थे। रियाज के बारे में मुझे कुछ मालूम नहीं कि वो कहाँ है। प्यास ने सताया तो एक करीबी जौहर का पानी पीकर प्यास बुझाई। इसके गंदे पानी में छोटी छोटी दुमों वाले कीड़े तैर रहे थे लेकिन फिर भी यही पानी पीकर प्यास बुझाई। इसी जौहर के किनारे रात गुजारी। सुबह हुई तो जौहर से उठकर हमें जाना था, कहाँ मालूम ना था। तनवीर, जिसकी उम्र शायद 6 माह से कम हो, को मैंने काफिले में दूसरे लोगों के इसरार पर जौहर ही पर छोड़ने का फैसला किया। इसको गोद में लेकर चलना नामुमकिन सा था। मैं और नईम और ज़िया वहाँ से चल पड़े। इस वक्त मैं तकरीबन 9 साल का, नईम 7 साल की और ज़िया 3 साल का था। हमें मालूम ना था कि हम किधर जा रहे हैं। ज़िया को मैं कभी पीठ पर उठा लेता और कभी पाँव चलने लगता। एक आध बार ऐसा भी हुआ कि मैंने थकन के बायस इसको मज़ीद उठाने से इनकार कर दिया, तो इसने निहायत लजाजत से कहा मैं इसको ना छोड़ूं, वो हमारे साथ पैदल ही चलेगा। मुझे याद नहीं कि हम कितना चलते थे और कब रुककर आराम कर लेते थे। हत्ता कि शाम हो गई, हम एक ऐसे गाँव पहुँच गए जहाँ कुछ और मुसलमान भी मौजूद थे। मेरा ख्याल है वहाँ हमें कुछ खाने को मिला होगा। इस जगह की एक बात मुझे वाज़े तौर पे याद है कि जब पीने को पानी दिया जा रहा था तो गिलास में कुछ दूध या लस्सी बाकी थी। इसको मैं खंगाल कर फेंकना चाहा तो पानी देने वाले सिख ने डांट कर मुझे कहा, ओए तू बड़ा नवाब है कि दूध वाले गिलास में पानी नहीं पी सकता। मैं सहम कर रुक गया और दूध वाले गिलास में ही पानी पी लिया। इस बात ने सारी उम्र के लिए मुझे एक सबक दिया कि छोटी मोटी खराबी के बावजूद बड़ा काम किया जा सकता है। मुझे याद नहीं कि मेरी बहन और भाई ने कब और क्या खाया। बहरहाल ये रात भी गुजर गई। सुबह होने पर हम 3 बहन भाई एक करीबी गांव पहुंच गए। यहाँ हम तीनों एक जौहर के किनारे दरख्तों के साए में सस्ता रहे थे कि एक आदमी
آ کر ہماری بہن نعیم، عام بول چال میں جسے ہم نیمی کہتے تھے، کو لے گیا۔ کچھ دیر بعد واپس آ کر نیمی نے بتایا کہ سامنے والے گھر میں ایک عورت اس کو رکھ لینا چاہتی ہے۔ اس پر میں نے اس سے کہا کہ وہ عورت یا تو ہم تینوں کو رکھے ورنہ اکیلی نیمی کو وہاں نہ رہے گی۔ یہ سوچ اور شرائط مجھے کیسے سجھائی دی میں نہیں جانتا۔ تھوڑی دیر بعد نیمی نے واپس آ کر بتایا کہ وہ ہم تینوں کو یہاں رکھ لے گی۔ اب پہلی بار مجھے اور ضیاء کے سر کے زخم صاف کیے گئے، مرہم لگا کر پٹی کی گئی۔ میرا کام یہ تھا کہ پرانی پٹی کو دھو کر دوسرے دن کے لیے تیار کروں۔ اس دیکھ بھال سے ہم دونوں کے سر کے زخم ٹھیک ہو گئے۔ یاد نہیں مگر گمان ہے کہ ہم یہاں 15-20 دن رہے ہوں گے۔ معلوم ہوا کہ اس گھر میں سردار جی کی تینوں بیویوں میں سے سب سے چھوٹی ایک مسلمان عورت ہے جس سے سردار جی نے چند سال قبل شادی کی تھی۔ وہ ایک خوبصورت دراز قد گوری چٹی عورت تھی۔ آرام اور پرآسائش زندگی نے اس کو ہلکے سے موٹاپے کے ساتھ ایک باوقار عورت بنا دیا تھا۔ وہ ہماری محسنہ تھی، اس لیے مجھے وہ ہمیشہ ہی اچھی لگتی تھی۔ اسی مسلمان عورت کے زیر اثر سردار جی نے بہت سے لٹے پٹے مسلمانوں کو سرحد پار پاکستان بھجوایا تھا۔ یہاں میں نے یہ بھی دیکھا کہ اس گھر میں آنے والا سودا قرآن کے اوراق میں لپٹا ہوا ہوتا تھا، پھر وہ اوراق کوڑے میں ڈال دیے جاتے تھے۔ سردار جی کے لڑکے مذاق کے انداز میں مجھے وہ اوراق دیتے اور کہتے کہ ان کو پڑھ لو، شاید اس سے مسلمانوں کو فائدہ ہو۔ ایک دن ہمیں بتایا گیا کہ تیار ہو جاؤ، کل بہت سے لوگوں کے ساتھ تم تینوں کو بھی پاکستان بھیج دیا جائے گا۔ پاکستان کی سرحد پر ہمیں ایک مسلمان زمیندار کے حوالے کر دیا گیا۔ وہ ہمیں اپنے گاؤں لے گئے جو غالباً عارف والا کے قریب تھا۔ ہمارے ساتھ آنے والے باقی لوگ پاکستان پہنچ کر کہاں چلے گئے کچھ معلوم نہیں۔ گاؤں پہنچ کر ہم نے دیکھا کہ بہت سے لٹے پٹے لوگ اس مسلمان زمیندار کے مہمان تھے۔ یہاں ہم خوف کی فضا سے نکل کر امن کی فضا میں داخل ہو گئے تھے، مگر اپنے بزرگوں یعنی ماں، نانا، نانی، خالاؤں میں سے کوئی ساتھ نہ تھا۔ دوسروں کے رحم و کرم پر ایک سے دوسری جگہ منتقل کیے جا رہے تھے۔ البتہ ہمارے نئے میزبان مہربان اور شفیق لوگ تھے۔ چند ہی روز میں ہم اجنبیت اور خوف سے نکل کر اپنائیت اور سکون کی کیفیت میں آ گئے۔ اس گھر میں ایک روز روزنامہ نوائے وقت دیکھ رہا تھا کہ ایک چھوٹا سا اعلان یا اشتہار نظر آیا۔ یہ اعلان میرے ماموں جان کی طرف سے ہمارے سارے گھر والوں کی تلاش کے سلسلے میں چھپا تھا کہ میرے نانا جناب فیض محمد کے گھرانے کے لوگ اگر کہیں ہوں تو سید وحید الزمان سے سادی پارک مزنگ لاہور کے فلاں پتے پر رابطہ کریں۔ یہ اشتہار میں نے اپنے میزبان کو دکھایا۔ انہوں نے فوری طور پر ہمارے ماموں وحید صاحب کو بذریعہ تار اطلاع دی۔ اس زمانے میں تار ہی پیغام رسانی کا تیز ترین ذریعہ ہوتی تھی۔ دوسرے یا تیسرے دن ماموں جان گاؤں میں تھے۔ ان کو دیکھ کر اور مل کر جو خوشی ہوئی اس کی کیفیت آج تک دل پر نقش ہے۔ پھر ہم لاہور میں ماموں جان کے گھر اپنوں کے درمیان تھے۔ ہم تینوں بہن بھائیوں کے پاکستان پہنچنے سے پہلے ریاض جو میرا چھوٹا بھائی ہے کو ابا جی کو مل چکا تھا۔ وہ کیسے؟ ریاض کی زبانی جو معلوم ہوا وہ یوں ہے، دوپہر کو جب قافلے پر حملہ ہوا تو دیگر لوگوں کی طرح ریاض بھی خوف اور دہشت میں ایک درخت کی آڑ میں چھپ گیا تاکہ ظالموں کی نظر اس پر نہ پڑے۔ کہتے ہیں شام کو پاکستانی فوج کا ایک ٹرک موقع پر آیا اور زندہ بچ جانے والے بہت سے لوگوں کو اپنے ساتھ لے گیا۔ ان میں ریاض کی عمر جس کی عمر 5 سال تھی وہ بھی شامل تھا۔ قتل عام کے بعد ابا جی ہم لوگوں کی تلاش میں نکلے۔ اس کے لیے انہوں نے ملک کے چند شہروں کے مہاجر کیمپوں کے چکر لگائے۔ لاہور کے گرد و دواں میں چند مہاجر کیمپ تھے، ایسے ہی ایک کیمپ قصور میں بھی تھا۔ ابا جی اپنے گھر والوں کی تلاش میں جب قصور کے مہاجر کیمپ گئے تو ریکارڈ میں ان کی نظر ریاض الحسن ولد نظر الحسن کے نام پر پڑی۔ اس پر انہوں نے انتظامیہ سے اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھا۔ معلوم ہوا کہ دودھ کی دکان کرنے والے صدیق نام کے ایک صاحب ریاض کو اپنا بیٹا بنا کر لے گئے اور اب اپنے بیٹے کو کسی کو دینے پر راضی نہیں ہے۔ اس پر ابا جی اور مہاجر کیمپ کے افسران نے صدیق صاحب کو سمجھایا کہ انہیں ریاض کو اصل والد کو واپس کر دینا چاہیے۔ اتنے بڑے خاندان میں یہ پہلا فرد ہے جو نظر صاحب کو ملا ہے۔ بالآخر صدیق صاحب مان گئے۔ پھر سرکاری کارروائی ہوئی جس میں شناخت پیٹ میں ریاض نے ابا جی کو اپنے والد کے طور پر پہچان لیا۔ اس دوران ریاض کے نئے والد کو بھی اندازہ ہو گیا کہ ابا جی پر کیا گزر رہی ہے۔ یوں ابا جی کو اپنے گھرانے کا پہلا فرد مل گیا۔ ریاض کی شادی پر ان کے قصوری والدین کو بھی مدعو کیا گیا تھا۔ تو ناظرین، یہ کہانی تھی تخلیق پاکستان کی، اور اس وقت جو لوگوں نے قربانی دی اور نجم صاحب کے اوپر جو بیتا، یہ اس دور کی کہانی ہے۔
اس کتاب کو جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر آپ پڑھنا چاہیں تو انجینئرنگ ریویو کی ویب سائٹ جو کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے اس کا ایڈریس، اس پہ بھی وزٹ کر سکتے ہیں، اور ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ہمیں پیغام بھیج کے اس کی PDF کاپی بھی فری آف کاسٹ منگا سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔